बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमक पर कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास इस तरीके से पढ़कर देख लें, पैसा रिज्क दौलत संभालना आपसे मुश्किल हो जाएगा। जो मुसलमान भाई बहन आज का ये नमक के ऊपर कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास का अमल कर लेता है, अल्लाह के फजल करम के साथ उसके घर से हर तरह की बेबरकती ऐसे खत्म हो जाएगी कि जैसे उसका घर जन्नत बन जाएगा। रिज्क दौलत की जितनी भी परेशानियां होंगी, जितनी भी मुसीबतें होंगी, जितनी भी मायूसी फैली होगी, वो सारी की सारी खत्म हो जाएगी। अल्लाह पाक के फजल करम के साथ आज मैं आपको दौलत में इजाफे के लिए नमक का ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ कि अगर इसको पूरे यकीन के साथ अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखकर कर लिया जाए तो इंशाअल्लाह जो मेरी माएँ बहनें इस वीडियो को देख रही हैं, जो मेरे भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, इसको पूरा देख लें, अपनी आंखों से अपनी तकदीर को बदलते हुए देख लेंगे। इस वीडियो को बड़े ध्यान से आपने समझ लेना है। जो कुछ आपको बताया जाएगा, नमक पर किया जाने वाला आज का ये अमल, जिससे आप लोगों की किस्मत बदल जाएगी। घर में खाने में नमक का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन खाने के साथ साथ आज आप लोगों को एक अमल भी बताने जा रहा हूँ कि जिसको अगर आप नमक के ऊपर पढ़कर दम कर लेंगे तो आपके घर में जब भी वो नमक इस्तेमाल होगा, उस नमक के ऊपर पड़ा हुआ ये अमल आपके घर में रिज्क दौलत की बरसात कर देगा। आप लोगों ने नमक के ऊपर जो आज का ये अमल पढ़ना है, जब वो अमल पूरा हो जाए तो उस नमक को आप लोगों ने घर के नमक में मिला देना है। किचन के अंदर आपका एक डब्बा पड़ा होगा जिसमें आप नमक रखते हैं, उसमें से आपने 1 चम्मच नमक का उठा लेना है, ज्यादा नमक नहीं उठाना। 1 चम्मच में नमक लेकर चुपचाप कमरे में बैठकर इस अमल को कर लें और उस चम्मच वाले नमक को आपने किचन में पड़े हुए नमक में मिला देना है और मिक्स कर लेना है। उसके बाद देखिए आपके घर में किस तरीके से बरकत होती है, किस तरीके से घर से परेशानियां दूर होती है। यहाँ तक कि अगर कोई बीमार इंसान आपके घर में है, बहुत सी बीमारी ऐसी होती हैं जो हमें पता भी नहीं होता, वो हमारे जिस्म के अंदर होती हैं, बाहर होती हैं। हमारे बच्चों, बूढ़ों, जवान सबको बीमारी लग जाती है। खासकर नजर बद ऐसी बीमारी है जिसका जितनी जल्दी इलाज कर लिया जाए, जितनी जल्दी तोड़ कर लिया जाए, उतना ही अच्छा होता है। नहीं तो ये इतनी बुरी होती है कि इंसान की जिंदगी को बर्बाद करके रख देती है। अगर आपके घर में बहुत सारी परेशानियां हैं, घर के अंदर नाचाकियां पैदा हो चुकी हैं, नहुसत आ गई है, बेबरकती आ गई है, गरीबी आ गई है, तो आप लोगों को सिर्फ आज का ये एक अमल इन तमाम चीजों से निजात दे देगा। बहुत ही ज्यादा आसान अमल है। जहां तक मैं जानता हूं, हर इंसान को अपने घर में इस अमल को जरूर कर लेना चाहिए। दोस्तों, आप लोगों को इस अमल को करने के लिए जैसा कि मैंने बताया 1 चम्मच नमक की जरूरत है। ऐसा नहीं कि आप लोग पूरा डब्बा ही उठाकर इस अमल को कर लें। 1 चम्मच आपको बस नमक लेना है, थोड़ा सा नमक आप लोग ले लीजिए। उसके बाद इस अमल को शुरू कर लें। इस अमल को करने के बाद आप लोगों ने अपनी आंखों से देख लेना है कि ऐसे ऐसे मौजूदात पैदा होंगे कि कभी सोचा भी नहीं होगा। हर तरह की परेशानियां आपके घर से हमेशा हमेशा के लिए दूर चली जाएंगी। जो तरीका आपको अमल का बताने जा रहा हूँ उसको बड़े गौर से सुन लें, लेकिन उससे पहले अल्लाह पाक से मैं दुआ करता हूँ कि मेरे अल्लाह, जितने भी लोग भी इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, ऐ मेरे मौला, वो अपने महबूब हमारे प्यारे आका हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके उन तमाम लोगों की परेशानियों को दूर फरमा दे। सब लोग मिलकर आमीन कहते। हो सकता है इसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कबूल हो जाए और कमेंट में भी आमीन लिख दें। क्या पता किसका आमीन कबूल हो जाए और उसके साथ साथ हम सब की परेशानियां दूर हो जाएं। इस अमल को करने का जो सबसे बेहतरीन वक्त है वो किसी भी नमाज के बाद है। 5 वक्त नमाजों में से किसी भी नमाज के बाद आप इस अमल को कर सकते हैं। इसका कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं, चाहे फजर की नमाज के बाद कर लें, जोहर के बाद कर लें, असर, मगरिब, इशा, जब चाहें आप इसको कर सकते हैं। आप अपनी जाए नमाज पर बैठ जाएं और साथ में थोड़ा सा नमक अपने पास रख लें, चाहे तो एक कागज के ऊपर रख लें। 1 चम्मच नमक कागज के ऊपर लेकर अपने पास रख लें और उसके बाद आपने उस नमक के ऊपर
بیٹھے بیٹھے آپ لوگوں نے نمک کے اوپر 30 مرتبہ 30 ٹائم 20 مرتبہ آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے قل اعوذ برب الناس۔ دوستو یہ صرف ایک آیت نہیں پڑھنی بلکہ پوری سورہ مبارکہ پڑھنی ہے۔ چھوٹی سی سورہ مبارکہ ہے، 4 سے 5 لائنوں کی یہ سورہ مبارکہ ہے، جس کو میں آپ کو آگے پڑھ کر بھی سناؤں گا، میرے ساتھ ساتھ مل کر چاہے پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے 30 مرتبہ سورہ ناس پڑھنی ہے اور اس کے ساتھ اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور 30 مرتبہ ہی آپ لوگوں نے اللہ پاک کا اسم مبارک ہے یا سلام، اللہ پاک کا اسم مبارک یا سلام 30 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس عمل کا طریقہ آپ کو میں نے بتایا کہ اپنے پاس نمک رکھ لیں کسی بھی نماز کے بعد، اس کے اوپر سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھیں، پھر 30 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ جب 30 مرتبہ پڑھ لیں اس کے بعد پھر آپ نے 30 مرتبہ یا سلام اللہ پاک کا اسم مبارک پڑھ کر پھر آخر میں ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اس نمک کے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ جب نمک کے اوپر پھونک مار دیں تو اس نمک کو آپ نے اٹھا کر اپنے کچن میں لے جانا ہے، اور جہاں پہ آپ کا نمک پڑا ہوا ہے، نمک والا ڈبہ پڑا ہے، اس میں وہ نمک آپ نے مکس کر دینا ہے۔ اچھی طرح سے مکس کر دیں۔ مکس کرنے کے بعد جب بھی آپ اس نمک کو استعمال کرنا شروع کریں گے آپ کو ایسے ایسے حیرت انگیز معجزات دیکھنے کو ملیں گے کہ کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ دوستو جب آپ نے چمچ کے اوپر اس نمک کو پڑھ کر پھونک مار دینی ہے تو اس نمک کو ڈبے میں ڈالنے سے پہلے تھوڑا تھوڑا نمک اپنے گھر والوں کو چکھا دیں، اور ساتھ ساتھ خود بھی آپ تھوڑا سا نمک اپنی زبان کے اوپر رکھ لیں۔ اس کے بعد کچن میں جا کر جو ڈبہ پڑا ہوا ہے اس میں وہ سارا نمک مکس کر دیں۔ اس نمک کے اوپر جس پر آپ نے دم کیا ہوگا یقین کیجئے کہ یہ ایسی طاقت آپ کو میں نے عطا کر دی ہے، ایک ایسا معجزاتی عمل آپ کو دے دیا ہے کہ اللہ کی ذات کے اوپر اگر یقین رکھتے ہوئے اس عمل کو کر لیا جائے کہ میرا اللہ ہی میری مدد کرے گا، وہی میرا کارساز ہے، وہی میری ہر حاجت کو پورا فرمائے گا، ہر مقصد کو پورا فرمائے گا، ہر پریشانی سے نکالے گا، وہی اللہ میرے ہر کام کو پورا کرے گا، تو یقین کیجئے کہ اس نمک کا استعمال جس مقصد کے لیے کر لیں گے اللہ پاک اس مقصد میں کامیابی عطا فرما دیں گے۔ چاہے آپ کا روزی کا مسئلہ ہو، رزق میں کمی ہو، اس کے لیے کر سکتے ہیں، کوئی مقصد نہ پورا ہو اس کے لیے کر سکتے ہیں، نظر بد لگ گئی ہو اس کے لیے کر سکتے ہیں، اگر آپ کے کسی کام میں رکاوٹیں آ رہی ہوں اس کے لیے کر سکتے ہیں، کسی بیماری کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس نمک کا استعمال آپ نے اپنے کھانے میں کر دینا ہے۔ کھانے میں جب نمک کا استعمال کریں گے، گھر والے کھائیں گے، آپ بھی کھائیں گے، تو ہر طرح کی بلائیں دور ہوتی جائیں گی، ہر طرح کی مصیبتیں پریشانیاں دور ہوتی چلی جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ دوستو آپ کے رزق دولت میں اتنا اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا کہ غیبی طریقے سے اللہ پاک آپ کی دولت میں اضافہ فرمانا شروع فرما دیں گے۔ اس عمل میں جو آیت مبارکہ میں نے آپ کو بتائی وہ میرے ساتھ مل کر پڑھ لیجئے۔ چلیے شروع کرتے ہیں، اور میرے ساتھ مل کر سورہ ناس 30 مرتبہ مل کر آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے تاکہ آپ کو یاد بھی ہو جائے، اور ساتھ ساتھ جن لوگوں کو زبانی یاد نہیں یا جو نہیں پڑھ سکتے وہ بھی سن کر آسانی کے ساتھ اس کو پڑھ لیں۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں سورہ ناس کی تلاوت، اور اس کے بعد آخر میں ایک اور آپ لوگوں کو بہت اہم چیز بتاؤں گا، اس کو بھی آپ نے سن لینا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ قل اعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس دوستو جیسا کہ ہم نے سورہ مبارکہ کی تلاوت کی 30 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اس کی تلاوت کرنی ہے، اس کے بعد 30 مرتبہ یا سلام پڑھ کر آپ نے یہ عمل اپنا پورا کر لینا ہے۔ دوستو اس کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹی سی آپ کو ٹپ دینے جا رہا ہوں، خاص کر خواتین کے لیے، کہ جب وہ گھر میں سالن بنا رہی ہوتی ہیں، کھانا بنا رہی ہوتی ہیں، تو اگر اس میں نمک کی مقدار زیادہ ہو جائے اس کو کیسے کم کیا جائے۔ اکثر خواتین سے غلطی میں نمک زیادہ پڑ جاتا ہے، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو 2 طریقے بتاؤں گا۔ اس کا استعمال کرنے سے آپ کے گھر میں جو بھی خواتین کھانا بنائے اور اس میں نمک زیادہ پڑ جائے اس کو آسانی کے ساتھ کم کر سکتی ہے۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ اگر آپ کے کھانے میں نمک مکس ہو چکا ہے زیادہ اور اس کو کم کیسے کرنا ہے، تو آپ نے ایک آلو لینا ہے، آلو لے کر آپ نے اس کے 2 پیس کر لینے ہیں اوپر سے چھلکا اتار کر، اور اس کو اپنے سالن کے اندر آپ نے کچھ دیر کے لیے رکھ دینا ہے، 4 سے 5 منٹ کے لیے رکھ دینا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ سالن کے اندر سے سارا نمک جو ہے وہ آلو جذب کر لے گا اور نمک کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد جو دوسرا طریقہ وہ یہ کہ اگر آپ نے گھر میں آٹا گوندا ہوا ہے، آٹے کے چھوٹے چھوٹے 3-4 پیڑے بنا کر چھوٹے چھوٹے گول گول سے، زیادہ بڑے نہ ہو، بالکل چھوٹے چھوٹے بنا کر اس کو سالن کے اندر رکھ دیں۔ اس سے بھی آپ کے سالن کے اندر سے نمک کی مقدار کم ہو جائے گی۔ یہ بہت آسان طریقہ ہے سالن میں سے نمک کو کم کرنے کا۔ اگر آپ کو ویڈیو آج کی ہماری پسند آتی ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔